बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्त, वॉइस चैनल में खुश आमदीद। आज हम इस वीडियो में मरने वालों को ख्वाब में देखने के हवाले से बात करेंगे। ऐसी मालूमात इस मरने वालों के हवाले से मुख्तलिफ हालतों में देखना, उनसे मिलना या मुर्दा ख्वाब में मर चुका है ये देखना, इसी तरह और भी हालात देखना। तो इस हवाले से मैंने आज तक इस मौजू इस तरह की तफसील के साथ इस मौजू पर नहीं बनाई थी। और भी वीडियोस हैं मेरी, लेकिन इस तरह तफसील के साथ नहीं है। हो सकता है शायद यूट्यूब पर भी ना हो किसी की इस तरह की वीडियोस। तो ऐसी मालूमात है हर एक को जानना चाहिए, क्योंकि हर एक इंसान अपने अजीज़ो अकारिब को देखता है, माँ बाप को देखता है, भाई बहन दोस्त हमसाय कज़न रिश्तेदार, ये सबको ख्वाब में देखता रहता है। तो उस हवाले से हम जो ये मालूमात शेयर करने जा रहे हैं, इस उम्मीद के साथ कि आप ध्यान से आखिर तक इस वीडियो को देखेंगे, क्योंकि आपके लिए बहुत सारी जो ताबीरात होंगी वो नई भी होंगी, आपको उनकी ताबीरात नहीं मिलती होंगी, हो सकता है ये भी। तो इसलिए हमने सोचा कि इस वीडियो में तफसील के साथ मरने वालों को देखने के हवाले से ताबीर बयान करें। देखिए नाजरीन, अगर कोई शख्स ख्वाब में मरने वालों को देखता है, अगर कोई ख्वाब में मरने वालों को खुश देखे कि वो खुश है, तो इसका मतलब ये है कि वो अल्लाह के यहाँ आसूदा हाल है, अच्छा हाल में है। अगर किसी नेक आदमी को ख्वाब में देखे कि वो खुश है, तो इसका मतलब है कि वो अपनी हालत से खुश है। अगर कोई ख्वाब में मरने वालों को नाराज या एराज करता देखे, तो इसका मतलब ये है कि वो अल्लाह ताला के यहाँ आसूदा हाल नहीं है, अच्छा हाल नहीं है। अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि मरने वाले के सर पर ताज है, या वो तख्त पर बैठा है, या वो हरे कपड़े पहने हुए है, या साहिब ख्वाब को बता रहा है कि वो मरा नहीं है, तो इन सब का मतलब ये है कि वो खैरियत से है। अगर कोई ये ख्वाब में देखे कि उसने मरने वाले को मारा है, तो उसका ईमान मजबूत होगा। अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि मरने वाला उसे मार रहा है, तो इसका मतलब ये है कि मरने वाला साहिब ख्वाब से अपने रुपया का तकाजा कर रहा है, अपने पैसों का तकाजा कर रहा है। अगर कोई जाने पहचाने मुर्दे को बरहना हालत में देखे, तो इसका मतलब ये है कि दुनिया से जाते वक्त उसका दामन नेकियों से खाली था। बाज अहले ताबीर ने कहा है कि ऐसे ख्वाब का मतलब है कि मरने वाला आखिरी घर में आराम से है। अगर कोई ये देखे कि जाना पहचाना मुर्दा दोबारा जिंदा हो गया है और नए कपड़े पहने खड़ा है, तो उसकी औलाद आसूदा हाल होगी और उन्हें ओहदे और हुकूमत भी मिलेगी। अगर कोई ये ख्वाब में देखे कि मरने वाला मैले कपड़े पहने हुए है और गमगीन है, परेशान है, तो इसका मतलब है कि औलाद बद किरदार होगी और गुर्बत का भी शिकार होगी। अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि उसके दादा दादी जिंदा हो गए हैं, तो उसे शान और शौकत नसीब होगी। और अगर माँ बाप में से किसी को जिंदा देखे तो भी यही ताबीर है। ख्वाब में माँ को जिंदा देखना ज्यादा मौसर है। अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि उसका मरा हुआ भाई जिंदा है, तो उसे कमजोरी के बाद दोबारा ताकत मिलेगी, क्योंकि इसकी दलील कुरान मजीद की जो सूरत है, सूरत तोहा और आयत नंबर 29 और 30, उसमें है, और मेरे लिए मेरे घर वालों में से एक बोझ हटाने वाला बना दे मेरे भाई हारून को। इसी तरह अगर नाज़रीन कोई ख्वाब में ये देखे कि उसकी मरी हुई बहन जिंदा हो गई है, तो मुसाफिर लौट आएगा, यानी कि वो सफर पर है तो वो लौट आएगा। अब उसकी दलील कुरान मजीद की जो आयत है वो है वक़ालत लिउख्तिही क़िस्सिही, और उसने उसकी बहन से कहा कि उसके पीछे पीछे जा। और अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि उसका फौत शुदा मामू या खाला जिंदा हो गए हैं, तो खोई हुई चीज मिल जाएगी। अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि वह मरने वाले के साथ बिस्तर पर सो रहा है, तो ये साहिब ख्वाब की दराजी उम्र की निशानी है। ताहम अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि वह मरने वाले के पीछे नमाज अदा कर रहा है, तो इसका मतलब ये है कि साहिब ख्वाब लंबी उम्र नहीं पाएगा, क्योंकि उसने मरने वाले की इक्तदा में नमाज अदा की, और इक्तदा एक किस्म की पैरवी है। अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि वह मरने वाले के पीछे पीछे चल रहा है, तो वह अफ़आल में उसकी पैरवी करेगा। अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि मरने वाला उसको ऐसी जगह से पुकार रहा है जहां से वो उसे नहीं देख सकता, फिर उसने मरने वाले की पुकार का जवाब दिया है और उसके साथ चल पड़ा है, क्योंकि वो उसे मना नहीं कर सकता,
تو خواب دیکھنے والا اسی بیماری میں فوت ہوگا جس میں مرنے والا فوت ہوا تھا، یا اگر مرنے والا گھر کے گرنے یا ڈوبنے کے نتیجے میں مرا تھا تو صاحب خواب بھی ویسے ہی مرے گا۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ وہ مرنے والے کے پیچھے چل کر نامعلوم گھر میں داخل ہو کر دوبارہ نہیں نکلا یا داخل ہو کر نکل آیا ہے تو وہ مہلک بیماری میں مبتلا ہو کر موت کے قریب پہنچ جائے گا، پھر صحت یاب ہوگا۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ وہ مرنے والے کے ساتھ سفر پر روانہ ہوا ہے تو وہ اپنے بعض معاملات کے سلسلے میں پریشان ہوگا۔ اگر دیکھے کہ میت نے اسے اناج دیا ہے تو اسے ایسی جگہ سے فائدہ حاصل ہوگا جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہ ہوگا۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ مرنے والے نے اسے نئی یا صاف قمیض دی ہے تو اسے مرنے والے کے جیسا روزگار حاصل ہوگا، اور اگر قمیض گندی ہے تو وہ فعل بد کا مرتکب ہوگا، برے کام کا مرتکب بھی ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ مرنے والے نے اسے قبا دی ہے تو جیسی عزت و تکریم مرنے والے کی تھی ویسی ہی عزت و تکریم صاحب خواب کو بھی حاصل ہوگی۔ اگر کوئی یہ خواب میں دیکھے کہ مرنے والے نے اپنے بوسیدہ کپڑے اس کو دیے ہیں تو وہ فوت ہو جائے گا اور مرتے وقت اس کے بدن پر ویسے ہی بوسیدہ کپڑے ہوں گے۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ مرنے والے نے اسے خربوزہ دیا ہے تو اسے ایسی پریشانی لاحق ہوگی جس کی اسے توقع نہیں ہوگی۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ مرنے والے نے اسے واعظ و نصیحت کی ہے یا کوئی علم سکھایا ہے تو وہ ہدایت پائے گا۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے مرنے والے کو کھانے پینے کی کوئی چیز دی ہے تو اس سے مالی نقصان ہوگا یا وہ بیمار بھی پڑ سکتا ہے لیکن پھر شفا یاب ہو جائے گا۔ اہل تعبیر کا کہنا ہے کہ خواب میں مرنے والے کا کھانا کھانا مہنگائی کی علامت ہے۔ اگر کوئی یہ دیکھے کہ اس نے مرنے والے کو اپنا لباس دیا ہے اور میت نے اسے پہن لیا ہے اور وہ لباس صاحب خواب کی ملکیت میں نہیں رہا تو یہ صاحب خواب کی موت کی نشانی ہے۔ تاہم اگر کوئی یہ خواب میں دیکھے کہ اس نے مرنے والے کو رکھنے یا دھونے کے لیے لباس دیا ہے اور لباس صاحب خواب ہی کی ملکیت میں ہے تو پھر صاحب خواب کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ اہل تعبیر کہتے ہیں کہ خواب میں زندہ کا مردے کو کوئی بھی چیز دینا ناپسندیدہ ہے سوائے خربوزے کے، کیونکہ خربوزہ بخار سے آرام آنے پر دلالت کرتا ہے۔ آرام ایسے ذریعے سے آئے گا کہ صاحب خواب کو اس کا گمان بھی نہ ہوگا۔ یا اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ وہ چچا یا پھوپھی کو کچھ دے رہا ہے تو وہ ترکے میں سے کچھ حصے کا وارث بنے گا، جائیداد میں سے کچھ حصے کا وارث بنے گا۔ اسی طرح خربوزے کے متعلق اہل تعبیر کا یہ کلام بالکل واضح ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خربوزہ بیماری اور مصیبت پر دلالت کرتا ہے۔ چنانچہ جب آدمی نے یہ خربوزہ مردے کو دے دیا تو گویا اس کی مصیبت دوسرے جہاں میں چلی گئی۔ جہاں تک چچا پھوپھی کوئی بھی چیز دینے کی دلالت کا تعلق میراث پر ہے تو مجھے اس کی کوئی توجہ نظر نہیں آئی، لیکن قرآن مجید کی جو آیت ہے اس کو دلیل بنایا جا سکتا ہے، جس طرح کہ وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى، اور جب تقسیم کے وقت قرابت دار حاضر ہوں، جداد کے حوالے سے بات ہو رہی ہے۔ تو آیت میں قرابت داروں سے مراد وہ لوگ ہیں جو میت کے رشتہ دار تو ہیں لیکن ترکے میں ان کا کوئی حصہ نہیں۔ چنانچہ اگر وہ اس کو کوئی چیز دیتا ہے تو یہ بطریق لزوم میراث پر دلالت کرتا ہے۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ مرنے والا اس کو سلام کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مرنے والا اللہ کے ہاں صحیح سلامت ہے۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ میت نے اس کو محبت سے گلے لگایا ہے تو یہ صاحب خواب کی درازی عمر کی علامت ہے۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ مرنے والے نے اسے بدتمیزی سے گلے لگایا ہے تو یہ بری علامت ہے۔ اگر کوئی یہ خواب میں دیکھے کہ مردے سے بات کر رہا ہے تو وہ اس کی جو تعبیر ہے وہ لمبی عمر پانے کی ہے، یعنی مردے سے کلام کرنا لمبی عمر کا جو ہے دلالت کرتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ کسی آدمی سے جھگڑے کے بعد صلح کرے، یہ بھی تعبیر ہو سکتی ہے۔ اور اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ وہ نامعلوم مردے کا بوسہ لے رہا ہے تو اسے ایسی جگہ سے روپیہ یعنی کہ پیسہ مال و دولت ملے گا جہاں سے اس کا گمان بھی نہ ہوگا، تصور بھی نہ ہوگا، وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ وہ جانے پہچانے مردے کا بوسہ لے رہا ہے تو اسے مردے کی اولاد سے فائدہ حاصل ہوگا۔ تو ناظرین، یہ تھی کچھ تعبیرات، کچھ خواب، ان کی تعبیرات کے حوالے سے ہم نے ڈیٹیل کے ساتھ بحث کی، کیونکہ باقی ویڈیوز میں بھی ہم نے خواب میں مردے کو
گلے لگانا، مردے کو دیکھنا، مردے کو کھانا کھاتے دیکھنا، مردے کو کچھ دیتے دیکھنا، کچھ مانگتے دیکھنا، اس حوالے سے ہم نے ویڈیوز بنائی تھی۔ اس طرح اور بھی معلومات آپ کو باقی لوگوں کی بھی مل جائیں گی، لیکن آج ہم نے سوچا کہ آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ اس موضوع پر ہم کچھ زیادہ معلومات فراہم کریں تاکہ آپ کو فائدہ ہو۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے لائک کر دیں، دوست وائس چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیں، اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کریں تاکہ سب کو فائدہ ہو۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں کسی خواب اور اس کی تعبیر کے ساتھ، کسی اچھی معلومات کے ساتھ۔ دوست وائس چینل سے جڑے رہیں، تب تک کے لیے فی امان اللہ، اللہ حافظ۔